अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे उतरन पर। जी, उतरन। उतरन हमारे यहाँ आम तौर पर उन कपड़ों या जूतों या इस तरह की इस्तेमाल की चीज़ों को कहा जाता है जो कि लोग इस्तेमाल करते हैं, कि जो लोग नए कपड़े या जूते लिए उन्होंने इस्तेमाल किए और फिर वो समझते हैं कि अब ये हमारे इस्तेमाल के नहीं, तो वो फिर किसी ज़रूरतमंद को, रिश्तेदारों में वो तकसीम कर देते हैं। इसको हम उतरन कहते हैं। दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि इस लफ्ज़ के साथ जो नज़रें, जो तंज़ और जो हकारत जुड़ी हुई है वो किसी से भी ढकी छुपी नहीं। हमारे माशरे में कुछ लोग ऐसे लोगों का मजाक उड़ाते हैं और उन पर तंज करते हैं और उन्हें हकारत की निगाह से देखते हैं जो लोग उतरन इस्तेमाल कर रहे होते हैं। दरअसल अगर देखा जाए तो ये एक हमारे मुआशरती निज़ाम का एक अहम हिस्सा है। इस उतरन के ज़रिए कई लोगों की तन ढांपने की ज़रूरियात पूरी हो रही हैं और कई सफ़ेद पोशों का भरम रह जाता है। अगर कोई शख्स कपड़े अफोर्ड नहीं कर सकता या कि वो किसी से मांगे हुए कपड़े या जूते लेकर अपना गुजारा करता है और इसके बदले अपने ख़ानदान की कोई और ज़रूरियात, राशन, बिल, बच्चों की फ़ीसें वगैरह पूरी कर देता है, तो इसको हम एक अक्लमंदी ख्याल करेंगे, इसको एक अक्लमंदी का काम समझेंगे बजाय इसके, या इसको हम कोई बड़ी कोई गिरी हुई चीज़ या बड़ी गिरी हुई हरकत समझें। आप अपने इर्द गिर्द देखें और दुनिया की तारीख़ भी गवाह है कि बहुत सारे कामयाब लोग ज़िंदगी के हर शोबे में, चाहे वो ब्यूरोक्रेट हों, बिजनेसमैन हों, गर्ज किसी ज़िंदगी के किसी भी शोबे से उनका ताल्लुक़ हो, अगर आप उनके हालात का जायज़ा लें तो बहुत से आपको बताएंगे, या उनके बहुत से के हालात आप देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी के इब्तिदाई हालात इंतहाई मुश्किल और कठिन दौर में गुजारे। कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी का आगाज़ इंतहाई कठिन और मुश्किल हालात में किया और उनके पास नए कपड़े नहीं थे, नए जूते भी नहीं थे। उन्होंने इसी तरह से उतरन के ज़रिए अपना वो वक्त पास किया। ज़िंदगी की आसाइशें उनके पास नहीं थी, लेकिन उनके पास एक चीज़ थी, बड़ा ख्वाब, मजबूत इरादा और मुसलसल मेहनत। दोस्तों, ये याद रखिए कि कपड़े तो सिर्फ़ तन ढांपते हैं, लेकिन इंसान की असल पहचान उसका किरदार होता है। उतरन पहनने वाला कभी छोटा नहीं होता। छोटी वो सोच होती है जो इंसान को उसके किरदार के बजाय उसके कपड़ों और जूतों से स्टेटस को नापती है। दोस्तों, एक बच्चा था, वो इंतज़ार करता किस चीज़ का, कि जब उसके कपड़े बहुत पुराने हो जाते और पहनने के काबिल ना रहते, तो वो इंतज़ार करता कि किसी जानने वाले या रिश्तेदार की तरफ से ये उतरन आएगी और वो कुछ ढंग के कपड़े पहन सकेगा। इसी तरह से वो इंतज़ार में था और एक दिन उसके पास कुछ कपड़े जैसा कि आते थे वो आ गए। वो बहुत खुश हुआ। उसने अपने साइज़ के मिलते जुलते कपड़े पहने और बाहर अपने दोस्तों के साथ खेलने चला गया मोहल्ले में। जब वो दोस्तों में गया तो एक लड़के ने उसकी तरफ तंज से देखते हुए और तंजिया लहजे में उसको कहा, देखो, ये तो किसी के कपड़े पहन कर आया है, इसके पास तो अपने कपड़े भी नहीं। उस लड़के की सारी खुशी गर्क हो गई, उसकी सारी मुस्कुराहट ख़त्म हो गई। उसने ज़िंदगी में पहली बार महसूस किया कि गरीब होना भी एक जुर्म है। दोस्तों, वक्त गुज़रता गया। उस बच्चे ने मेहनत की, तालीम हासिल की, अपने किरदार को मजबूत बनाया, जो जद्दोजहद की अपनी ज़िंदगी में, मुश्किलात का सामना किया
اور ایک دن وہی لڑکا ایک کامیاب انسان بن گیا۔ آج لوگ اس کو اس کے ان کپڑوں کی وجہ سے نہیں، بلکہ آج اس کو اس کے اسٹیٹس کی وجہ سے پہچانتے ہیں، اس کی محنت کی مثال دیتے ہیں اور اس کی جد و جہد کی مثال دیتے ہیں۔ تو اترن انسان کی قسمت کا فیصلہ نہیں کرتی، انسان کی قسمت کا فیصلہ اس کا بلند ارادہ، جد و جہد اور مسلسل کوشش، اس سے اس کی قسمت بنتی ہے۔ اس بچے نے دوسروں کے استعمال شدہ کپڑے پہنے، مشکل حالات کا گزارا کیا، لوگوں کی طنز بھری باتیں سنی، لیکن ہمت نہیں ہاری۔ اس نے اپنی مجبوری کو اپنی کمزوری نہیں بلکہ طاقت اور محرک بنا۔ تو اہم یہ نہیں کہ شروعات کیسے ہوئی تھی اور شروعات کے وقت کیا حالات تھے، اہم یہ ہے کہ کس منزل تک پہنچے، کس منزل کو حاصل کیا، کس مقصد کو حاصل کیا۔ دوستو، یہ اترن کا نظام ہمارے معاشرے کا ایک عملی حصہ ہے، جہاں پر ایک نیا جوڑا خریدنا بہت ایک مہنگا کام ہوتا ہے اور اس کے بدلے ایک گھر کی بہت ساری دوسری ضروریات پوری ہو رہی ہوں، وہاں یہ اترن کا استعمال شرمندگی نہیں بلکہ عقل مندی کی نشانی ہے۔ میں حیران ہوں کہ ہمارے معاشرے میں اس قدر اہم ضرورت کو اور ایک ایسی چیز کو جو لوگوں میں صلہ رحمی بننے کا باعث بنتا ہے، اس کو اس قدر گری ہوئی چیز کیوں سمجھا جاتا ہے۔ آپ دیکھیے، جب کوئی پرانی لینڈ کروزر یا پراڈو یا کوئی بڑی گاڑی لیتا ہے تو اس کو تو لوگ اس طرح سے تن سے نہیں دیکھتے۔ کوئی 1 یا 2 کنال کا پرانا گھر لیتا ہے تو اس کو کیوں نہیں اس طرح سے دیکھا جاتا، یہ بھی تو سیکنڈ ہینڈ ہے۔ لیکن یہ صرف کپڑوں اور جوتوں کے اوپر ہی ہماری اتنی سوچ کیوں گر جاتی ہے آ کر۔ اترن پہننے والا چھوٹا نہیں ہوتا، چھوٹی وہ سوچ ہوتی ہے جو انسان کی عزت کو اس کے کپڑوں سے ناپتی ہے۔ تو بڑے دنوں بعد ایک تو آپ سے بات ہو رہی ہے، اور یہ اترن کا کانسیپٹ اور یہ جو ایک نظریہ تھا اور جو ایک ہمارے معاشرے میں اس کے متعلق جو سوچ پائی جاتی ہے اور جو جس طرح سے اس کو لیا جاتا ہے، یہ بڑے دنوں سے ایک میرے ذہن میں ایک بات چلتی آ رہی تھی اور مجھے ٹائم نہیں مل رہا تھا، اور میں ایک دل کے اندر ایک بوجھ تھا کہ میں اس کے اوپر بات کروں تاکہ اس جو ہے نا عمل کو اتنا حقیر نہ سمجھا جائے، اس کو بلکہ ایک ان لوگوں کو ایک عزت دی جائے اور ان کو ایک آپ کہہ لیں کہ یہ سمجھا جائے کہ وہ ایک سمجھداری سے کام لے رہے ہیں، کہ اس کو استعمال کرتے ہوئے اپنے بچوں کی پڑھائی اور اپنے خاندان کی دوسری دوائیاں، بیماری کے لیے اخراجات اور جو بے شمار جو ضروری چیزیں ہیں وہ پیسے بچا کر ان کے لیے استعمال کرتے ہیں اور ایک عزت دارانہ زندگی گزار رہے ہیں۔ تو آخر میں ایک چھوٹا سا یہی پیغام تھا جو بڑے دنوں سے میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ تو آخر میں پیغام یہی ہے کہ اترن شرمندگی نہیں، ایک جد و جہد کی کہانی ہے۔ جیسے میں نے عرض کیا، آپ کو اپنے ارد گرد دائیں بائیں معاشرے میں اور دنیا میں بہت سارے ایسے لوگ ملیں گے کہ جنہوں نے اپنی زندگی کا آغاز انتہائی نامساعد حالات میں کیا اور اس طرح کی اترن، پرانے کپڑے، پرانے جوتے استعمال کیے، لیکن آج اپنی مسلسل محنت، جد و جہد اور عزم اور ارادے اور بڑے خواب کی وجہ سے معاشرے میں ایک وہ بڑا مقام رکھتے ہیں۔ اور پھر دوستوں ہوتا یہی ہے کہ پھر بعد میں جو لوگ اس وقت جنہوں نے محنت نہیں کی ہوتی اور ایک ظاہری زندگی کی جو چکا چوند کے پیچھے پڑے ہوتے ہیں، نئے کپڑے جوتے پہن کر دوسروں کے اوپر اپنا روب جمانے کی کوشش میں اپنا وہ وقت ضائع کرتے ہیں، تو پھر بعد میں وہ لوگ انہی لوگوں کی مثالیں دیتے ہیں کہ یار وہ دیکھو یار، وہ اس طرح سے تھا اور اس نے محنت کی، اس نے اتنی جد و جہد کی اور آج وہ اس مقام پہ پہنچ گیا، یار بڑی بات ہے۔ تو حاصل گفتگو کا یہی ہے کہ کپڑے صرف جسم ڈھانپتے ہیں، لیکن انسان کی اصل پہچان اس کا کردار ہوتا ہے۔ آپ کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔